أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين محترم اور قابل قدر ناظرین و ناظرات مومنین و مومنات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے کہ ہمارے ناظرین و ناظرات خیر و عافیت سے ہوں گے ہم بھی مومنین اور مومنات کے لیے جہاں کہیں بھی ہوں ان کی صحت و سلامتی اور طول عمر کے لیے بارگاہ رب العزت میں دعا کرتے ہیں۔ جیسا کہ کل ہم نے اعلان کیا تھا کہ شہادت کے ایام تھے اور مجالس کا سلسلہ جاری و ساری تھا، تو کل مذہبی پروگرام ہو نہ سکا اور کل کی نیابت میں آج مذہبی پروگرام انشاءاللہ آپ ملاحظہ فرمائیں گے۔ ہمارے برادر بزرگ دوست عزیز حجت الاسلام مولانا سید ثالث رضا صاحب قبلہ دو چار دن پہلے یہاں پر تشریف فرما تھے، تو ان کے ذریعے ایک پروگرام ریکارڈ کیا گیا ہے، انشاءاللہ وہ ابھی ریلے کیا جائے گا۔ اسی تقریر سے آخر میں چار سوالات ہوں گے، لہذا ہمارے ناظرین اور ناظرات سے گزارش ہے کہ اس پروگرام کو بغور ملاحظہ فرمائیں اور آخر میں سوالات کے جوابات بھی انشاءاللہ روانہ کریں۔ ایک اور اعلان یہ کہ پھر اس پروگرام کے بعد لائیو پروگرام ہوگا انجمن جعفریہ کی جانب سے، شعبہ دینیات کا یہ پروگرام ہوگا، اس میں دینیات کے اساتذہ وغیرہ کا نام اعلان ہوگا اور کچھ جو دینیات کے پروگرامز ہیں، نیا ٹرم شروع ہونے جا رہا ہے دینیات کا، تو اس کی تفصیلات وغیرہ بیان کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے مولانا جواہر علی عابدی صاحب اور انجمن جعفریہ کے صدر و سیکرٹری اور شعبہ دینیات کے صدر۔ انشاءاللہ امید ہے کہ آپ سبھی اس پروگرام کو بھی ملاحظہ کریں گے۔ ابھی آپ پروگرام دیکھیں گے مولانا سید ثالث رضا عابدی صاحب قبلہ کا، اور اسی تقریر سے سوالات ہوں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین، خاتم النبیین، مولانا ابی القاسم محمد محمد وآلہ الطیبین الطاہرین، واللعنة الدائمة على آدم اجمعین، من یومنا ھذا الى قیام یوم الدین، اما بعد، فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی القرآن المجید وقال الحق، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ حمد خدا و شکر خدا کے بعد میں متشکر ہوں اراکین علی چینل کا، اور خصوصاً میرے برادر عزیز حجت الاسلام والمسلمین مولانا محمد رضا صاحب قبلہ کا، جمعہ جماعت مسجد جعفری علی پور کا، جنہوں نے مجھے لب کشائی کرنے کا موقع فراہم کیا۔ کئی یا کچھ مدت کے بعد ناظرین اور سامعین کے خدمت میں حاضر ہوا ہوں اور دعاؤں کا متمنی ہوں۔
آج کے اس مختصر کے پروگرام میں جس آیت کو میں نے آپ کے سامنے ناظرین و سامعین کے خدمت میں سرنمہ کلام قرار دیا ہے وہ آیت قرآن مجید کی مشہور و معروف آیت ہے کہ جس میں خداوند عالم نے ارشاد فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، یقیناً اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے۔ انسان دنیا میں آنے کے بعد اپنی زندگی کو عیش و آرام سے گزارنے کے لیے ایک اصول کی تلاش کرتا ہے تاکہ میں کامیاب ہو جاؤں۔ وہ زندگی جو فانی ہے، فنا ہونے والی ہے، اس زندگی کو انسان سنوارنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن وہ زندگی جو دائمی ہے کہ جس کا نام ہے آخرت، اس کی کوئی فکر نہیں کرتا۔ تو خدا نے فرمایا کہ تم آخرت سنوارو، میں تمہاری دنیا سنوار دوں گا۔ تو لہٰذا انسان اپنی دنیا سنوارنے کے لیے خواہش کرتا ہے کہ میری زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ہو۔ تو خدا نے آواز دی، اگر تم زندگی میں خوشی چاہتے ہو تو اول وقت نماز پڑھو۔ جب انسان نماز کو اول وقت پڑھتا ہے تو یہ نماز خوبصورت شکل میں بارگاہ الہی میں حاضر ہوتی ہے اور یہ دعا کرتے ہوئے جاتی ہے، التجا کرتی ہے کہ بار الہ، اس نے مجھے اول وقت میں نماز پڑھا، اس نے مجھے حسین و حسین بنایا ہے، جمیل بنایا ہے، لہٰذا تو بھی اس کے حسین اور جمیل بنا دے۔ یعنی نماز دعا کرتے ہوئے خدا کی بارگاہ میں حاضر ہوتی ہے۔ جب انسان نماز سے پڑھتا ہے، تاخیر سے پڑھتا ہے، خزا کر کے نماز پڑھتا ہے، یہ نماز ایک بد شکل اختیار کر لیتی ہے، ایک بد شکل صورت اختیار کر لیتی ہے، اور بارگاہ الہی میں حاضر ہونے سے پہلے بد دعا کرتے ہوئے جاتی ہے، بار الہ اس نے مجھے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے، لہذا تو بھی اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دے، اس نے مجھے بد صورت بنا دیا ہے، تو بھی اسے بد صورت بنا دے۔ تو لہذا جو انسان اول وقت نماز پڑھتا ہے اس کی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ہیں۔ تو خدا نے کہا اگر تم خوشی چاہتے ہو تو اول وقت نماز پڑھو، خدا کے لیے وقت نکالو۔ جب انسان خدا کے لیے وقت نکالتا ہے تو اس کی زندگی کامیاب۔ جب انسان خدا کے لیے وقت نہیں نکالتا تو خدا کہتا ہے میں اس کے دونوں ہاتھوں کو بزی کر دوں گا، وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اگر وہ میرے لیے وقت نہیں نکالے گا تو مَلَائِكَةُ يَدَيْكَ شُغْلًا، میں اس کے دونوں ہاتھوں کو بزی کر دوں گا، میں اس کے دونوں ہاتھوں کو اتنا بزی کر دوں گا، وہ رات میں بھی مصروف ہو جائے گا، دن میں بھی مصروف ہو جائے گا، دولت کی چکر میں اتنا مصروف ہو جائے گا، اس کے لیے وقت نہیں نکالے گا، اس کے پاس وقت نہیں ملے گا کہ اپنے بچوں کے ساتھ زندگی گزار سکے، اپنے بیوی کے ساتھ، اپنے اہل و عیال کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ گزارنے کے لیے وقت نہیں ملتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے خدا کے لیے وقت نہیں نکالا، تو خدا نے اس کو اتنا بزی کر دیا کہ اسے اپنے بچوں کی پرورش کے لیے وقت نہیں ہے، دولت کے چکر میں اتنے بزی ہو گیا، اس کو نہیں معلوم کہ اس کی اولاد کہاں جا رہی ہے۔ ہم نے شہروں میں دیکھا ہے کہ کئی باپ ایسے ہوتے ہیں صبح جاتے ہیں شام آتے ہیں، ان کی فکر نہیں ہوتی، نہ اپنے اولاد کی فکر ہوتی ہے، نہ اپنے بچوں کی فکر ہوتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے خدا کے وقت کو نہیں نکالا، تو خدا نے بھی اس کو اتنا بزی کر دیا، وہ اپنے اولاد کے لیے وقت نہیں نکال رہا ہے، اپنے بیوی بچوں کے لیے وقت۔ دنیا کہتی ہے اس کے پاس وقت ہی نہیں ہے، اتنا مالدار ہے، یہ بڑکپن نہیں ہے، اس کے پاس وقت نہیں ہے، یہ تو مالدار ہے، یہ بڑکپن، یہ خدا کی طرف سے عذاب ہے، یہ خدا کی طرف قہر ہے، اس لیے کہ اس نے خدا کے لیے وقت نہیں نکالا، تو خدا اسے اتنا بزی کر دیا کہ اسے اپنے اہل و عیال کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے وقت نہیں۔ سلام کرتے ہیں،
لیکن سلام کا جواب دینا مشکل ہے، اپنے والدین سے گفتگو کرنے کا موقع نہیں ملتا. کیوں؟ لوگ کہتے ہیں یہ بھڑکپن ہے، اپنے ماں باپ سے گفتگو کرنے کا وقت نہیں ہے. اتنا بھڑکپن نہیں ہے، یہ خدا کی طرف سے قہر ہے، خدا کی طرف سے عذاب ہے. اگر تم خدا کے لیے وقت نکالو گے تو خدا بھی تمہارے وقت میں برکت دے گا. ہم نے دنیا میں دیکھا جو انسان خدا کے لیے وقت نکالتا ہے وہ بچوں کے ساتھ بھی زندگی گزارتے ہیں، اپنے اہل و عیال کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، یہاں تک کہ مسجد میں آنے والے نمازیوں کے ساتھ بھی مسافیہ کر سکتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے خدا کے لیے وقت نکالا ہے، تو خدا نے اس کی زندگی میں اتنا وقت میں برکت دے دے گا تو وہ ہر ایک کے لیے وقت نکال سکتا ہے، اپنے اہل و عیال کے لیے، اپنے بال بچوں کے لیے، اپنے والدین کے لیے. تو لہٰذا انسان کو چاہیے کہ خدا کے لیے وقت اگر ہم نکالیں گے تو خدا ہمارے وقت میں برکت دے دے گا. تو لہٰذا انسان چاہتا ہے کہ میرا چہرہ روشن و منور ہو جائے. انسان اپنے جسم کو سنوارتا ہے، جسم کو سنوارنے سے پہلے اپنی روح کو سنوارو، اس لیے کہ جسم مٹی میں ملنے والا ہے اور روح خدا سے ملنے والی ہے. اگر سنوارنا ہے تو اپنے دل کو سنوارو، اس لیے کہ دل اللہ کا گھر ہے. قلوب المؤمنین عرش اللہ، مومنین کے دل اللہ کے گھر ہے. مومنین تمہیں مبارک ہو کہ تمہارے دل اللہ کے گھر ہیں. ہمارا گھر کہاں ہے؟ خدا کے پاس، وہ ہے جنت. خدا کا گھر ہمارے پاس ہے اور ہمارا گھر خدا کے پاس ہے. اگر ہم خدا کے گھر کی حفاظت کریں گے تو وہ ہمارے گھر کی حفاظت کرے گا. اگر ہم اللہ کے گھر کو سنواریں گے تو وہ ہمارا گھر سنوارے گا. اگر ہم اللہ کے گھر کی حفاظت نہیں کریں گے تو وہ ہمارے گھر کی حفاظت نہیں کرے گا. اگر ہم اللہ کے گھر کو نہیں سنواریں گے تو وہ ہمارے گھر کو نہیں سنوارے گا. حقیقت میں اللہ کا گھر دل ہے. مسجدیں سنوارنے سے پہلے اپنا دل سنوارو، اس لیے کہ مسجد وہ جگہ ہے جہاں پر ہم اللہ کو یاد کرتے ہیں اور دل وہ جگہ ہے جہاں پر اللہ ہمیں یاد کرتا ہے. تو لہٰذا اگر خوبصورت بنانا ہے، حسین بنانا ہے تو اپنے دل کو حسین بناؤ، خوبصورت بناؤ، اس لیے کہ دل اللہ کا گھر ہے. اور خداوند عالم اگر کسی کی توفیق حال ہو دعا کرتا ہے تو کئی گنہگاروں کو خداوند عالم دل کو صاف کر دیتا ہے. خدا صورت نہیں دیکھتا، سیرت دیکھتا ہے. خدا جسم کی صفائی نہیں، چہرے کی صفائی نہیں، چہرے کی خوبصورتی نہیں، دل کی خوبصورتی کو دیکھتا ہے. جو انسان دل کا صاف ہو خدا کی نگاہ میں وہی متقی ہے، وہی مومن ہے. اگر خدا چاہا تو گنہگار کو بھی متقی بنا سکتا ہے. ہم نے واقعہ دیکھا، ایک شرابی شراب میں دھن ہے، ایک نالی میں گرا پڑا ہوا ہے، ایک نمازی کا گزر ہوا، اس نے آنکھوں سے منظر دیکھا کہ ایک شرابی شراب میں دھت ہو کر ایک نالی میں، گندی نالی میں پڑا ہوا ہے. اس نے سوچا کہ انسانیت کے ناطے اسے بچایا جائے. اس نمازی نے انسانیت کے ناطے اس شرابی کو اٹھایا، اس کا چہرہ صاف کیا اور اس کو اس کے منزل تک پہنچا دیا. جو دن گزر گیا، دوسرا دن نمازی نے کیا دیکھا؟ وہی شرابی مسجد میں پہلے صف میں حاضر ہے، سب سے پہلے حاضر ہے. اس نے کہا بار الہ، کل یہ شخص شراب میں دھن تھا، آج نماز کے پہلے صف میں حاضر ہے. تو آواز قدرت آئی، اے شخص تو نے اس کے چہرے کو دھویا ہے، میں نے اس کے دل کو دھویا ہے. تو نے شراب کے چہرے کو دھویا ہے، میں نے اس کے دل کو دھویا ہے. اگر خدا چاہا تو انسان گنہگاروں کو بھی متقی بنا سکتا ہے. تو انسان کی خواہش اور ہوتی ہے، اور انسان کی خواہش کے عوض میں خدا مانگ رہا ہے. انسان چاہتا ہے کہ میری زندگی خوشیاں حال ہو جائے، خوشحال ہو. خدا چاہتا ہے اگر تم زندگی میں خوشحال زندگی بسر کر سکتے ہو تو اول وقت نماز پڑھو. انسان چاہتا ہے کہ میرا جسم
میرا چہرہ حسین و جمیل ہو تو خدا چاہتا ہے کہ فجر کی نماز پڑھو. فجر کی نماز انسان کے جسم و روح کو حسین و جمیل بنا دیتی ہے. تو لہذا انسان کی ہر خواہش کے عوض میں خدا عبادت کا حکم دے رہا ہے. جب انسان نے خوشی چاہا تو خدا نے کہا اول وقت نماز پڑھو. جب انسان نے چاہا کہ اپنے چہرے کو حسین و جمیل بنائے تو خدا نے کہا نماز فجر پڑھو. اس لیے کہ نماز فجر تمہارے چہرے کو حسین و جمیل بنا دیتی ہے. پھر انسان چاہتا ہے سکون چاہتا ہے. سب سے بڑی دولت وہ ہے سکون. دولت میں سکون نہیں ہے, حکومت میں سکون نہیں ہے. آج ساری دنیا سکون کے لیے تلاش کر رہی ہے. اور مؤذن مسجد سے آواز دے رہا ہے حی علی خیر العمل, عمل خیر کی طرف آؤ, کامیابی کی طرف آؤ. اس لیے کہ یہاں پہ کامیابی ہے, یہاں پہ سکون ہے, اللہ کے ذکر میں سکون ہے. اللہ کے ذکر میں سے ایک ذکر ہے وہ ہے قرآن. قرآن اللہ کے, جو انسان قرآن کی تلاوت کرتا ہے گویا خدا ہم سے گفتگو کر رہا ہے. تو لہذا قرآن ہر دن تلاوت کرے نماز کے ماہ رمضان میں. قرآن کی ایک فریاد ہے. قرآن کی فریاد کیا ہے؟ قرآن کی فریاد یہ ہے کہ میں ہر گھر میں رہتا ہوں, ہر تختی میں سجایا جاتا ہوں, گھر کے لوگ ایک دوسرے کو یاد کرتے ہیں, مجھے کوئی یاد نہیں کرتا. گھر کے لوگ ایک دوسرے کا ذکر کرتے ہیں, میرا کوئی ذکر نہیں کرتا. ٹی وی کی اسکرین صاف رہتی ہے اور میرے اوپر دھول اور ڈسٹ رہتی ہے. اور قرآن کی فریاد ہے کہ میں تین مقامات پہ اٹھایا جاتا ہوں, یا قسم کھانے کے لیے اٹھایا جاتا ہوں, یا ساس سسر کی میت پہ اٹھایا جاتا ہوں, یا دلہن کو رخصت کرنے کے لیے اٹھایا جاتا ہوں. تو ناظرین و سامعین حضرات, دلہن کو قرآن کے سائے میں رخصت کرنے کے بجائے قرآن کی تعلیم دے کے رخصت کرو. اس لیے کہ زمین پہ اگر بارش نہ ہو تو فصلیں برباد ہو جاتی ہیں, عورت میں اگر علم نہ ہو تو نسلیں برباد ہو جاتی ہیں. تو قرآن تلاوت کے لیے رکھا ہے, سمجھنے کے لیے, غور و فکر کے لیے, تفکر کرے, عمل کے لیے. کتاب عمل کی کتاب ہے, صرف تلاوت کے لیے نہیں. ہم قرآن کو صرف بوسہ دے کے رکھ دیتے ہیں, احترام کر دیتے ہیں. قرآن کا احترام ہے, لیکن حقیقی قرآن کا احترام اس کی تلاوت ہے, غور و فکر ہے, تفکر ہے. قرآن کا احترام حقیقت میں یہ ہے, سمجھنا ہے, پڑھنا ہے. تلاوت صرف چمنے سے قرآن کا احترام نہیں ہوتا. ہم نے قرآن سے استفادہ نہیں کیا. یہ قرآن زندہ معجزہ ہے جو ہر ایک گھر میں موجود ہے, ہم استفادہ نہیں کر رہے ہیں. سب سے بڑی دولت ہے, استفادہ نہیں کر رہے. اس کی مثال یوں دے دوں, ایک ضعیف شخص تھا, نوجوان, ملک کے باہر چلا اور اپنی بوڑھی والدہ کے لیے ہر ماہ خط کے ساتھ ایک چیک بھی ارسال کرتا. جب وہ خط بوڑھی ماں کے ہاتھوں میں آتا تو ماں اس خط کو چومتی, آنکھوں سے لگاتی اور کلیجے سے لگا کر ایک صندوق میں بند کر دیتی. اور اس بوڑھی ماں کو یہ تک نہیں معلوم کہ اس خط میں ایک چیک بھی ہے. جاہل تھی, نہیں معلوم بیٹے کا خط ہے, چوما, سینے سے لگایا, آنکھوں سے لگایا اور صندوق میں بند کر دیا. یہاں تک کہ کئی سال تک یہ سلسلہ جاری رہا, یہاں تک کہ موت آ گئی اور اس نے چک سے استفادہ نہیں کیا. اس لیے کہ جاہل تھی, اس نے چک سے استفادہ نہیں کیا. ہمارا یہی بھی حال ہے بوڑھی کی طرح. ہم قرآن کو چومتے ہیں, احترام کرتے ہیں اور صندوق میں بند کر دیتے ہیں. جس طرح سے بوڑھیا نے چک سے استفادہ نہیں کیا, ہمارا بھی وہی حال ہے. ہم نے فائدہ نہیں اٹھایا جس طرح سے فائدہ اٹھانا چاہیے.
تو خداوند عالم انسان کی ہر خواہش کے عوض میں عبادت کا حکم دے رہا ہے. خوشی چاہتا ہے تو خدا نے آواز دی، اول وقت نماز پڑھو. چہرے کو حسین و جمیل بنانا چاہتے ہو تو خدا نے کہا فجر کی نماز ادا کرو. سکون چاہتے ہو تو خدا نے آواز دی، قرآن کی تلاوت کرو. اور انسان چاہتا ہے مصیبت سے آگاہ ہو جاؤں، مصیبت سے آزاد ہو جاؤں، تو خدا نے آواز دی اگر تم مصیبت سے آزاد ہونا چاہتے ہو فاستعینوا بالصبر والصلاۃ. اگر کسی پر مصیبت ٹوٹ پڑے تو صبر، نماز اور دعا کا سہارا لو. اگر کسی پر مصیبت طاری ہو جائے، مصیبت کیوں طاری ہوتی ہے؟ مصیبت یا گناہوں کی سزا ہے یا خدا کی طرف سے آزمائش ہے. اب ہم کیسے پہچانیں جو ہم پر مصیبت ٹوٹ پڑی ہے یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے یا خدا کی طرف سے آزمائش ہے، کیسے پہچانیں؟ تو چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ دیکھو مصیبت طاری ہونے کے بعد بھی اگر تمہارا رابطہ خدا سے جڑا ہوا ہے تو سمجھو یہ مصیبت خدا کی طرف سے آزمائش ہے. اگر مصیبت کے وقت تمہارا رابطہ خدا سے دور ہو جائے، نماز سے دور، عبادتوں سے دور، تو سمجھو یہ مصیبت تمہارے گناہوں کی سزا ہے. تو لہٰذا مصیبتیں آتی ہیں تو اپنا انسان اپنے کیریکٹر کی طرف نظر کریں، یہ مصیبت جو آ رہی ہے یہ خدا کی طرف سے آزمائش ہے، یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے. اور کبھی کبھی ہمارے لیے فائدہ مند ہے. جب انسان کی اوپر جب مصیبتیں ٹوٹ پڑتی ہیں تو ہمارے گناہوں کی سزا ہے، تو بہت اچھی بات ہے کہ ہمارے گناہ پاک ہو جائیں گے. خدا کی طرف سے ملنے والی تکلیف سے گھبراؤ نہیں. ریس میں دوڑنے والے گھوڑے کو نہیں معلوم کہ کامیابی کسے ملتی ہے، کامیابی کسے کہتے ہیں. ریس میں دوڑنے والا گھوڑا فرسٹ آتا ہے، کامیابی حاصل کرتا ہے، اسے نہیں معلوم کہ کامیابی کسے کہتے ہیں، کامیاب کسے کہتے ہیں. وہ بھاگتا ہے تو صرف اپنے مالک کی طرف سے ملنے والی تکلیف سے بچنے کے لیے بھاگتا ہے، اس کو نہیں معلوم کہ کامیابی کسے کہتے ہیں. اسی طرح سے اگر ہم خدا کی طرف سے ہم کو کوئی تکلیف پہنچ رہی ہے تو سمجھے ہماری اس میں بھلائی ہے، اسی میں ہماری کامیابی ہے. جس طرح سے گھوڑے کو نہیں معلوم کہ کامیابی کسے کہتے ہیں، وہ بھاگتا ہے تو صرف مالک کے خوف سے بھاگتا ہے. اسی طرح سے اگر ہمارے اوپر مصیبتیں ٹوٹ پڑ رہی ہیں، تکلیفیں خدا کی طرف سے ہیں، تو سمجھو ہمارے لیے کامیابی ہے، اسی میں ہماری بھلائی ہے. تو مصیبت اگر کسی پر ٹوٹ پڑے تو صبر کا سہارا لو. انسان کے پاس صبر کہاں ہے؟ انسان کو صبر نہیں، زمین میں تارے نہیں، آسمان میں قبر نہیں، قرآن میں جھوٹ نہیں، سجدے میں جس کا سر نہیں، جنت میں اس کا گھر نہیں. انسان کے پاس صبر ہی نہیں ہے. تو خدا آواز دے اگر کسی پر مصیبت ٹوٹ پڑے تو صبر کا سہارا لو، نماز کا سہارا لو. نماز کی پابندی ضروری ہے. نماز کی پابندی کے لیے میں آپ کو ایک جملہ، ایک نسخہ بیان کرتا ہوں. جب بھی آپ اذان کی آواز سنتے ہیں تو تم یہ تصور کرو کہ یہ اذان ہمارے زندگی کی آخری اذان ہے، تو انسان خود بخود نماز کا پابند ہو جاتا ہے. روایت میں ملتا ہے کہ جب اذان دی جائے تو اذان کے دوران قرآن کی تلاوت کرنا بھی بند ہو جائے، قرآن کی تلاوت نہ کریں، اپنے کاروبار کو چھوڑیں، یہاں تک کہ قرآن کی تلاوت ہو تو قرآن کو بند کر دیں. جب انسان اذان کے دوران گفتگو کرتا ہے، باتیں کرتا ہے، تو موت کے وقت اس کو کلمہ نصیب نہیں ہوتا. اللہ اکبر. جو انسان اذان کے دوران گفتگو کرتا ہے یا کام میں مشغول ہو جاتا ہے تو اسے مرتے وقت
کلمہ نصیب نہیں ہوتا. اور اذان کی آواز, تعجب دیکھیے, بازار میں بندوق کی ایک گولی سے ساری مارکیٹ بند ہو جاتی ہے بندوق کی ایک آواز سے, لیکن اذان کی ایک آواز سے ایک دکان بند نہیں ہوتی. انسان کو موت کا ڈر ہے, لیکن انسان اس سے نہیں ڈرتا جس کے اختیار میں موت اور حیات کا قبضہ ہے. انسان موت سے ڈرتا ہے, لیکن جس کے اختیار میں موت اور حیات کا قبضہ ہے اسے نہیں ڈرتا. انسان زلزلے سے ڈرتا ہے, کہیں دھس نہ جاؤں. انسان طوفان سے ڈرتا ہے, کہیں اڑ نہ جاؤں. انسان پانی سے ڈرتا ہے, کہیں ڈبو نہ جاؤں. انسان آگ سے ڈرتا ہے, کہیں جل نہ جاؤں. لیکن انسان اس سے نہیں ڈرتا جس کے اختیار میں یہ سب کچھ ہے. انسان آگ سے ڈرتا ہے, لیکن جہنم کی آگ سے نہیں ڈرتا. اللہ اکبر. انسان اندھیرے سے ڈرتا ہے, لیکن قبر کی تاریکی سے نہیں ڈرتا. دنیا کی آگ سے ڈرتا ہے, جہنم کی آگ سے نہیں. ایک ماں نے علاؤالدین سے پوچھا کہ میں اپنے بچے کو صبح کی نماز کا پابند بنانا چاہتی ہوں, تو کروں تو کیا کروں, یہ میری ماں کی ممتا مجبور کر دیتی ہے. تو بچہ ہے, چھوڑ دو. لیکن دل گواہی دیتا ہے کہ نہیں, میں اپنے بچوں کو نماز کا پابند بناؤں. خواہش بھی ہے, لیکن ماں کی ممتا مجبور کر دیتی ہے بستر سے اٹھانے کے لیے. کروں تو کیا کروں, اپنے بچے کو صبح کی نماز کا پابند بناؤں تو کیسے بناؤں. طالب دین نے ایک بہترین جملہ کہا, اگر تمہارے گھر میں آگ لگ جائے تو تم کیا کرو گے؟ تو ماں نے کہا, ہم سب گھر کے باہر چلے جائیں گے. طالب دین نے کہا, اگر تمہارا بیٹا موت کی تاری میں ہو, نیند کی تاری میں ہو, تو تم کیا کرو گے؟ تو ماں نے کہا, اس کو گھسیٹتے ہوئے میں گھر کے باہر لے کے جاؤں گی اور آگ سے بچاؤں گی. تو عالم دین نے یہی جملہ کہا, دیکھو جب تم دنیا کی آگ سے بچانے کے لیے ایسا کر سکتے ہو, تو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے تم ایسا کیوں نہیں کر سکتے؟ اللہ اکبر. تو میں نے کہا, انسان کو دنیا کی آگ سے ڈر ہے, انسان دنیا کی آگ سے ڈرتا ہے, لیکن جہنم کی آگ سے نہیں ڈرتا. تو اگر کسی پر مصیبت ٹوٹ پڑے تو صبر کا سہارا لو, نماز کا سہارا لو, اور دعا کا سہارا لو. اس لیے کہ دعا ادعونی استجب لکم, خدا نے خود آواز دی, تم دعا کرو میں تمہاری دعا کو مستجاب کروں گا. تم توبہ کرو, استغفار کرو, میں تمہاری توبہ و استغفار کو قبول کروں گا, میں معاف کر دوں گا. وہ مہربان ہے, رحیم ہے, کریم ہے, اتنا بڑا رحیم ہے. ایک مرتبہ حضرت موسیٰ نے خدا سے آواز دی, بارے اللہ میں چاہتا ہوں کہ میرے امت کا سب سے بدترین شخص کون ہے, میں دیکھنا چاہتا ہوں. تو آواز قدرت ہے, اے موسیٰ, صبح نمودار, جس شخص کو تم سب سے پہلے دیکھو گے تمہاری امت کا سب سے بڑا بدبخت وہی ہے, سب سے بڑا گنہگار وہی ہے. جب صبح نمودار ہوئی تو حضرت موسیٰ نے دیکھا, اچھا میری امت کے سب سے بڑا گنہگار یہی ہے. پھر خود حضرت موسیٰ نے دعا کی, بارے لہا میں اپنے امت کا سب سے بہترین شخص متقی مومن دیکھنا چاہتا ہوں, سب سے بہترین شخص کون ہے؟ تو آواز قدرت آئی, اے موسیٰ, جب شام ڈھل جائے, جب سورج ڈھل جائے, جب شام نمودار ہو, تو جس شخص کو تم سب سے پہلے دیکھو گے وہی تمہاری امت کا بہترین شخص ہے. جب سورج ڈھلا, شام نمودار ہوئی, تو حضرت موسیٰ نے کیا دیکھا؟ عجیب منظر دیکھا. صبح سوارے جس شخص کو دیکھا تھا وہی شخص کو رات میں دیکھا ہے. حضرت موسیٰ نے تعجب سے کہا, بارے اللہ, یہ کیسے ممکن ہے؟ ایک ہی شخص میرے امت کا سب سے بڑا گنہگار بھی ہو اور وہی سب سے بڑا متقی بھی ہو, یہ کیسے ممکن ہے؟ تو خدا نے آواز دی, اے موسیٰ, صبح جب یہ باپ اپنے بچے کو لے کر جا رہا تھا, تو باپ نے بچے سے پوچھا, اس دھرتی میں, اس زمین میں سب سے بڑی چیز کیا ہے؟
تو باپ نے کہا بیٹا اس دھرتی میں سب سے بڑی چیز وہ ہے جنگل ہے بیابان ہے. پھر بچے نے پوچھا بابا اس دھرتی میں سب سے بلند چیز کیا ہے؟ تو باپ نے کہا پہاڑ ہے. پھر پوچھا بابا یہ بتائیے کہ پہاڑ سے بلند کوئی چیز ہے؟ تو باپ نے کہا آسمان. تو پھر سوال کیا بابا بتائیے آسمان سے بزرگ کوئی چیز ہے؟ تو باپ نے کہا میرے گناہ آسمان سے زیادہ ہیں. تو بیٹے نے پوچھا کیا کوئی ایسی چیز ہے جو تمہارے گناہ سے بزرگ تر ہو؟ تو باپ نے کہا وہ میرا پروردگار رحیم ہے, اس کی رحمت میرے گناہوں سے بڑھ کر ہے, اس کا کرم, اس کی نوازش, اس کی برکتیں میرے گناہ سے بڑھ کر ہیں. یہ ادا خدا کو بہت پسند آیا. تو خدا نے کہا اے موسیٰ جب صبح سویرے نکلا تھا یہ شخص امت کا سب سے بدترین تھا, جب اس نے دل سے مجھے یاد کیا, میری رحمت کو یاد کیا, میری برکتوں کو یاد کیا, میری بخشش کو یاد کیا, تو وہی شخص تمہاری امت کا بہترین شخص نکلا. اللہ اکبر. تو لہذا انسان کو چاہیے کہ ہر وقت خدا کو یاد کریں. ہم خدا کو کب یاد کرتے ہیں؟ جب انسان کے پر مصیبتیں ٹوٹ پڑتی ہیں, جب انسان بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے, تب خدا کو یاد کرتے ہیں. دولت اور مصیبت نے گفتگو کی. دولت نے کہا سب سے پہلے مصیبت نے کہا دولت سے کہ تم خوش نصیب ہو کہ ساری دنیا تمہیں حاصل کرنے کے لیے دوڑ رہی ہے. تو دولت نے کہا نہیں, خوش نصیب تم ہو. جب انسان مصیبت میں مبتلا ہو جاتا ہے تو انسان کو خدا یاد کرتا ہے, یعنی مصیبت انسان کو یاد خدا یاد دلاتی ہے, یاد خدا. جب انسان کے پاس دولت حاصل ہو جاتی ہے تو انسان بھول جاتا ہے, خدا کو فراموش کر دیتا ہے. تم خوش نصیب ہو, تمہارے آنے سے انسان خدا کو یاد کرتا ہے. تو انسان کو چاہیے کہ ہر حال میں خدا کا شکر ادا کرے, ہر حال میں خدا کو یاد کرے. لیکن نہیں, جب تک انسان کے پاس رحمتیں ہوتی ہیں, نعمتیں ہوتی ہیں, برکتیں نازل ہوتی ہیں, خدا کو یاد نہیں کرتا. جیسے انسان بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے یا تکلیف میں مبتلا ہو جاتا ہے تب خدا یاد کرتا ہے, تب خدا کو یاد کرتا ہے. ایک مثال پیش کرتا کہ بات واضح ہو جائے. ایک انجینئر ایک بلند عمارت سے نیچے کھڑے ہوئے مزدور کو آواز دے رہا ہے, لیکن ایک انجینئر کی آواز مزدور تک نہیں پہنچ رہی ہے. اور انجینئر نے سوچا کچھ روپیہ ڈال دوں تاکہ وہ میرے طرف متوجہ ہو جائے. اس نے $10 نکالے اور زمین پہ پھینکا. جب وہ ڈالر مزدور کے قریب پہنچے, اس ڈالر کو مزدور نے اپنے جیب میں رکھا, اپنے کام میں مصروف ہو گیا, مشغول ہو گیا. اس نے متوجہ نہیں ہوا یہ پیسے آئے کہاں سے. پھر انجینئر نے اس مزدور کو متوجہ کرنے کے لیے $50 ڈالے. پھر مزدور نے اپنے پاکٹ میں رکھا, اپنے کام میں مشغول ہو گیا. تیسری مرتبہ انجینئر کو جب غصہ آیا, اس نے ایک کنکر اٹھایا اور مزدور کے سر پر دے مارا اور فوراً متوجہ ہو گیا. تو ہمارا بھی یہی حال ہے, جب انسان کے پاس نعمتیں ہوتی ہیں, برکتیں نازل ہوتی ہیں, انسان خدا کو یاد نہیں کرتا. جب انسان کے پاس مصیبتیں ٹوٹ پڑتی ہیں تب خدا کو یاد کرتا ہے. تو انسان کو چاہیے کہ ہر وقت خدا کو یاد کرے. تو انسان کی ہر خواہش کے عوض میں خدا نے عبادت کو رکھا ہے. جب بندے نے خوشی مانگی تو خدا نے کہا اگر تم خوشی چاہتے ہو تو اول وقت نماز پڑھو. انسان نے اپنے جسم کو خوبصورت بنانا چاہا تو خدا نے کہا فجر کی نماز پڑھو. انسان مصیبت سے آزاد ہونا چاہتا تھا تو خدا نے آواز دی وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. اگر کسی پر مصیبت ٹوٹ پڑے تو صبر, نماز اور دعا کا سہارا لو. اور انسان کی خواہش یہ ہے کہ میرے گھر میں برکتیں ہوں, برکتیں نازل ہو, تو خدا نے کہا اگر تم اپنے گھر میں برکت چاہتے ہو تو حلال رزق طلب کرو. حلال رزق, جب انسان کے پاس حلال رزق ہو وہیں بھی برکتیں نازل ہوتی ہیں, حرام رزق میں برکتیں نازل نہیں ہوتی. آج ہمارا کاروبار, ہمارا بزنس
کیا حلال ہے؟ حلال ہے لیکن طریقہ حلال نہیں ہے. آج ہماری تجارت کیسی تجارت ہے؟ کسی کی مجبوری خریدنے کی تجارت ہے. ایک شخص کا واقعہ جسے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ہماری تجارت کیا ہے. دنیا کی تجارت کیا ہے, خصوصاً اہل وطن کی تجارت کیا ہے, آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کیا ہماری تجارت حلال ہے یا حرام ہے. تو ایک شخص اپنے گھوڑے کو فروخت کرنے کے لیے, بیچنے کے لیے بازار آیا, ایک خریدار آیا, اس نے خریدنا چاہا, پوچھا کہ کتنا میں دو گے؟ کہا کہ 5000 درہم. خریدنے والے نے کہا میں اس کو آزماتا ہوں, چیک کرتا ہوں. جب اس میں گھوڑے پر سوار ہوا, کہا کہ میں اس گھوڑے کو 6000 درہم میں لوں گا, اور بیچنے والا 5000 درہم کو دینے کے لیے تیار ہے, اور خریدنے والا 1000 درہم اور بڑھ کے دے رہا ہے. تو فروخت کرنے والے نے کہا اچھی بات ہے, میں 5000 درہم دینار کو بیچ رہا ہوں اور تم 6000 دے رہے ہو, تو اس میں اور کیا بات ہے؟ خریدار نے کہا نہیں, میں 7000 دینار اور درہم و دینار دوں گا, 7000. اور یہ خوش ہوا اور اچھی بات ہے. تو پھر خریدار نے کہا نہیں, اصل میں یہ گھوڑا 8000 درہم و دینار کا ہے حقیقت میں. تو فروخت کرنے والے نے کہا ہاں حقیقت میں یہ گھوڑا 8000 درہم و دینار کا ہے. تو خریدار نے کہا پھر تم 8000 درہم و دینار کا گھوڑا 5000 میں کیوں فروخت کر رہے ہو؟ تو فروخت کرنے والے نے کہا یہ میری مجبوری ہے, بیٹے کی شادی ہے, لہٰذا میں 8000 درہم و دینار کا گھوڑا 5000 درہم دینار میں فروخت کر رہا ہوں, یہ میری مجبوری ہے. تو خریدار نے کہا مجھے 8000 درہم کو چاہیے, اور اس نے 8000 درہم و دینار دے کر گھوڑے کو خریدا. اور فروخت کرنے والے نے کہا کہ یہ میری مجبوری تھی کہ 8000 کا گھوڑا 5000 دینے کے لیے تیار ہو گیا, یہ میری مجبوری تھی. آپ کی کیا مجبوری ہے کہ 8000 درہم و دینار دے کر آپ نے خریدا, یا آپ کی کیا مجبوری ہے؟ تو خریدار نے کہا میری مجبوری رسول کا قول میری مجبوری ہے. میرا رسول کا قول ہے کہ تجارت کرو, کسی کی مجبوری تجارت نہ کرو, سودا خریدو, کسی کی مجبوری کا سودا نہ کرو. اللہ اکبر, آج ہمارے حال میں کیا ہو رہا ہے, ہمارے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے؟ آج ہم اپنی مجبوریاں خرید رہے ہیں, سودا نہیں کر رہے ہیں, تجارت نہیں کر رہے ہیں, ہم آگے والے کی مجبوریوں کو خرید رہے ہیں. کیا یہ حلال ہے؟ اسے اندازہ لگا سکتے ہیں یہ ہمارا بزنس حلال ہے یا حرام. برکتیں نازل ہو تو کہاں سے نازل ہوں, جب انسان کے شکم میں حرام لقمہ جاتا ہے, حرام رزق آتا ہے, تو گھر میں فرشتے کہاں آتے ہیں, رحمتیں کہاں سے آتے ہیں, برکتیں کہاں سے نازل ہوتی ہیں؟ تو لہٰذا انسان کی ہر خواہش کے عوض میں خداوند عالم نے عبادت کا حکم دیا ہے. تو لہٰذا ہم سب سے آخر میں دعا گوں, پروردگار ہم کو, ہمارے اولاد کو نماز کا پابند بنا دے, تمام ناظرین و سامعین کو عرضی و سماوی بلاؤں سے محفوظ فرما, اور تمام ناظرین و سامعین کو دنیاوی حادثات سے محفوظ فرما. بار الہ تمام ناظرین و سامعین کو حج و زیارت سے مشرف فرما, اور خصوصاً کربلا کی زیارت سے مشرف فرما. ہمارے امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما, اور ان کے لشکر میں ہم سب کو شمار فرما. صلوات محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. پھر ایک بار ناظرین اور ناظرات, مومنین و مومنات کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. جیسا کہ مولانا موصوف نے ابھی تقریر میں کافی مطالب آپ کی خدمت میں عرض کیے, انشاءاللہ انہی میں سے تین چار سوال جو حسب معمول کیے جاتے ہیں اس ہفتہ بھی ہوں گے. تو اگر مومنین اور مومنات نے, ناظرین و ناظرات نے تقریر بغور ملاحظہ کیا ہو,
تو انشاءاللہ وہ جواب دے کر انعام کے مستحق بھی ہوں گے. تو سب سے پہلا سوال آج کی تقریر سے، ابتدا میں مولانا موصوف نے قرآن کی ایک آیت پیش کی تھی، یا قرآن کی آیت عربی میں پیش کریں یا اس کا ترجمہ ہمارے لیے پیش کریں. ہلو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یقیناً اللہ کا ذکر انسان کو سکون ملتا ہے. جی، آپ کا نام؟ اللہ کا ذکر کرنے سے. نام بتائیے آپ کا. جی، احسن. اگلا سوال، اگر انسان پر مصیبت آئے تو کن کن چیزوں سے مدد مانگنا چاہیے قرآن کی آیت کے مطابق جو مولانا نے تقریر میں اشارہ کیا؟ ہلو. جی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی، دعا. ہاں، نماز. احسنت. آپ کا نام؟ جی، محمد رفیع. احسنت احسنت. اگلا سوال، ہمارے اوپر جو مصیبت آ کے ٹوٹ پڑتی ہے تو یہ مصیبت ہمارے اوپر بلا ہے یا خدا کی طرف سے امتحان اور آزمائش ہے؟ ہمیں کیسے پتا چلے؟ جو امام صادق علیہ السلام نے ایک حدیث میں بیان فرمایا. ہلو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی، ہاں جی، ہاں. نہیں، صحیح جواب. دوسروں کو موقع دیجئے. مصیبت آتی ہے تو ہمیں کیسے پتا چلے کہ ہمارے اوپر ایک بلا ہے یا خدا کی طرف سے امتحان ہے؟ ہلو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اگر امتحان ہے تو شکر بجا لائے گا اللہ تعالیٰ کا، اگر امتحان نہ ہو تو گناہگار ہے تو وہ عبادت سے دور ہو جائے گا. بے شک بے شک. آپ کا نام؟ احسنت احسنت. اگلا سوال، مولانا موصوف نے شرابی کی داستان جو نالے پر پڑا ہوا تھا اسے بیان کیا، دو تین جملوں میں اس داستان کو خلاصہ کر کے بیان کریں. ہلو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی، نیت کے خاطر نالی سے اٹھایا. جی بے شک. تو پھر نمازی پہلی صف میں آیا اور کھڑا ہو کر نماز پڑھا. جی، خدا اسے معاف کیا. ہاں، یعنی خدا نے یہ کہا کہ اس کے چہرے کو تم نے صاف کیا، ہم نے اس کے دل کو صاف کر دیا. آپ کا نام؟ جی، احسنت احسنت. یہ اٹھا لو. جی چلیے ناظرین اور ناظرات،
یہ مولانا موصوف کی تقریر تھی اور آخر میں کچھ سوالات تھے. ابھی ایک اعلان یہ ہے کہ انشاءاللہ اس پروگرام کے بعد فوراً ہی شعبہ دینیات انجمن جعفریہ کی طرف سے ایک مختصر پروگرام ہوگا, اس میں شعبہ دینیات کے حوالے سے کچھ تفصیلات بیان کریں گے. اور دوسرا اعلان یہ ہے کہ ایک گولڈن چین, ایک سونے کی چین موصول ہوئی ہے, راستے میں ملی ہوئی, کسی نے امانت کے طور پر علی چینل پہنچایا ہے. جس کسی کی بھی ہو وہ علی چینل آئیں اور اپنی علامتیں جو نشانیاں اس میں ہیں اسے بیان کر کے وہ اپنا نیکلس حاصل کریں. اور حسب سابق ہمارا پروگرام, جیسا کہ آپ ناظرین و ناظرات جانتے ہیں کہ آن لائن کوئز کا جو سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے تو اس کے انعامات تقسیم کیے جاتے ہیں, جو لکی ڈرامے جس کا نام آتا ہے اسے, اور جو سب سے پہلے صحیح جواب دے اسے. تو جناب احمد رضا بن ریاض حسین صاحب سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ چونکہ انہوں نے سب سے پہلے اور صحیح جواب دیا تھا تو وہ انعام کے مستحق ہیں, اپنا انعام موصول کریں. مبارک, بہت بہت مبارک. ناظرین و ناظرات, پھر ایک بار آپ سے گزارش ہے کہ انجمن جعفریہ کی جانب سے جو شعبہ دینیات کی تفصیلات بیان کی جائیں گے اس پروگرام کو دیکھنا نہ بھولیں. ابھی ایک مختصر سے بریک کے بعد وہ پروگرام شروع ہوگا. صدر شعبہ دینیات, صدر و سیکرٹری انجمن جعفریہ اور مسئول دینیات مدیر دینیات مولانا جواہر علی عابدی صاحب قبلہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے ایک مختصر سے بریک کے بعد. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.